अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं इस दूसरे हिस्से में लाइव कॉलों का सिलसिला जारी किया जाता है, जिसमें आपके सवालात के जवाबात कुरान और सुन्नत की रोशनी में दिए जाते हैं। और आज वेडनेसडे है, इसलिए ख्वाब की ताबीरात भी बताई जाती हैं। अगर आपके जहन में कोई सवाल है या आप कोई ख्वाब की ताबीर मालूम करना चाहते हैं तो स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन करें। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। एक कॉलर लाइन पर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम। जी जी मेरे दो तीन सवाल छोटे छोटे। जी फरमाइए। अगर एक ये खबर से जैसे सदका ना की दे दिया गई, सदका ना दिए गए हो, जी जी उसका क्या सोचता है? अभी तक बच्चे जवान हो जाएंगे, बड़े हो जाए। किसका सदका नहीं दिया है? ईद जो का? बच्चों का या अपना सदका नहीं दिया किसी ने। ईद के दिन जो देते हैं वो? नहीं, वैसे का सदका कहते हैं, बड़ी सदका कहते हैं। अच्छा, सदका नाफिला। हाँ जी, सदका होता है ना बड़ी पैदाइश के बाद, जी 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 वो देना चाहिए। वो ना दीजिए, क्या सूरत है उसकी, क्या सूरत है उसकी? ठीक है। तो और एक क्वेश्चन है। और जैसे बच्चों को पैदा उसके कहते हैं बाल के बाद, जो बाल तो आते हैं बच्चों के, जी जी तो उनको वजन का खुराक करनी चाहिए, वो करना कीजिए। वो क्या सोचता है उसकी भी, करना ठीक है कीजिए। इंशाअल्लाह। तो एक और सवाल है, ये तो आप जानते हो पानी अगर मिक्स करते हैं सब पानी। जी जी ठीक है, ठीक है वही जी। बताते हैं इंशाअल्लाह। और एक कॉल ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाँ जी जी मैंने ख्वाब के दो ख्वाब थे मेरे, वो मैंने बताने थे। जी क्या देखा है? जी मेरे भाई को ख्वाब आए हैं, वो अमेरिका में होते हैं, तो वो उनके लिए पूछ रही हूँ। जी जी एक तो उनको ख्वाब आया कि एक हमारा कज़न है, वो काफ़ी मतलब गरीब है, तो कहते हैं कि वो मुझे ख्वाब में नजर आया, तो उसने मुझे एक वो चॉकलेट दी है और उसके बाद ना एक पैकेट दिया, तो उसमें ना मैंने देखा खोल के तो उसमें गोल्ड था। तो मैंने कहा कि ये तुम किस लिए की दे रही हो, तुम तो खुद इतनी गरीब हो, तो तुम कैसे? वो कहते हैं नहीं, मैंने ना बस ऐसे ही मेरा दिल कर रहा था कि मैं तुम्हें ये चॉकलेट मैं तुम्हें ये दूं। तो मैंने कहा अच्छा नहीं आप ऐसा करो, चॉकलेट मुझे दे दो, तो बाकी जो है वो आप रख लो। तो अच्छा उसके बाद वो कहते हैं मेरी आंख खुल गई। और दूसरा ये है, वो कहते हैं कि मेरे अब्बू जी जो कि फौत हो चुके हैं, तो कहते हैं भाई के वैसे ही लेटे हुए हैं, तो मैं भी साथ जाके ना तो लेट गया उनके साथ। उन्होंने ना दूसरी तरफ दीवार की तरफ जैसे मुंह किया हुआ है, तो मैं जैसे बच्चे जैसे शोर शराबा कर रहे हैं, जैसे मैं कह रहा हूँ कि देखे ना कि ये ऐसे तो अब्बू जी डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो मैं ना मतलब कंबल लिया हुआ है। हाँ जी, जी कंबल जी में ना अब्बा जी कंबल लेके लेटे हुए हैं, तो उनके हाँ साथ ही कहते हैं मैं भी लेट गया हूँ। तो ऐसे है ना कि जैसे कंबल ना हिल रहा है, जैसे बच्चे हों तो ऊपर जंप कर रहे होते हैं ना, जी तो जी कंबल ऐसे हिल रहा है। लेकिन तो मैं कह रही हूँ ऐसे तो अब्बा जी ना डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो बस कहते हैं उसके बाद मेरी आंख खुल गई। तो कहाँ लेटे अब्बी जान के साथ वो? जी घर में ना बेड पर ही जैसे। घर में लेटे? ठीक है जी इंशाल्लाह घर बता में। दें। और एक मैंने दूसरा मसला पूछना था। जी जी मेरा बेटा है छोटा, तो वो मैंने ना बस उनका हकीका नहीं मैं कर सकी थी, तो बस आजकल करते करते ही टाइम हो गया, अब माशाल्लाह जवान हो गया, तो मैं चाहती हूँ कि उसका हकीका कर दूं। क्या आप भी कर सकती हूँ मैं? ठीक है इंशाल्लाह बता दें। ओके जी, थैंक यू वेरी मच, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। और एक कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी आप लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी हेलो जी जी, अस्सलाम फरमाइए। वालेकुम। वालेकुम जी अस्सलाम। मैंने पूछना था, मुझे ख्वाब आई थी, दो जी दिन हो गए, जी तो उसको मैंने, एक तो मैं घर में हूँ अपने घर में, जी तो बाहर से मेरी जो गार्डन वाली डोर है ना, उधर से इतने जो हनी बीज नहीं होते, जी जी वो इतने अंदर आ गए ना। मेरा किचन भी फुल है और मेरी लिविंग रूम भी। मेरे बच्चे जो, अब मेरा बेटा 20 ईयर ओल्ड है, वो छोटा है 8-10 साल का, जी तो जी उसके ऊपर बहुत बैठी हुई है। मैं भी ऐसे ऐसे करती हूँ, तो बस फ्लाई पिलर फाइंड करो, बच्चों को शॉर्ट करती हूँ, ले आओ, तो उसके ऊपर बैठती है, तो मैं निकालती हूँ पकड़ पकड़ के। तो इतना फुल है मेरा घर, बड़ी वाली भी और छोटी वाली भी। तो उससे बच्चे को तकलीफ़ हुई थी या आपको? हाँ, वही मेरे बेटे को जो अब 20 ईयर ओल्ड है, उसको जब मैं उसके गर्दन पर बैठी हुई थी ना, तो मैं उसको पकड़ के खींचती हूँ ना, तो वो थोड़ा जख्म हो जाता है, पर मैं निकाल लेती हूँ ठीक बी है को। इंशाल्लाह तो बता दें। दूसरी हाँ उसने भी देखा है, वो मेरी ख्वाब थी, वो मेरे अपने लिविंग रूम में हूँ, तो मैं जब अंदर आती हूँ, एक मेरी एक साइड पर लिविंग रूम है, दूसरी वाली है, दूसरी में जाती हूँ, तो दीवार से राइट साइड पर, मेरी जो राइट साइड पर मेरे घर की दीवार है ना, उधर से वो सांप निकलता है दीवार से, तो छलांग लगा कर ना मेरे ऊपर गिरता है, मेरे राइट शोल्डर पर।
تو مجھے بیٹ کیا ہوا ہے اس نے ادھر کان کے پیچھے, تو میں اتنی آواز بھی نکال رہی ہوں, مجھے ایسے ایسے بچاؤ بچاؤ, تو مجھے فیل ہوتا ہے کہ میرا بلڈ جو ہے نا سک ہو رہا ہے. یہ مجھے لاسٹ ویک کو 2 خواب ہیں. اور ایک آپ آج نے رات کو میرے, پھر اس کو آپ جی نے کیا کیا, سانپ کو مارا یا؟ نہیں کچھ نہیں, سانپ کو مارا نہیں ہے, بس میں روتی تھی تو میرے ہسبینڈ بھی بولتے تم اتنی رو رہی تھی خواب میں, میں نے وار تمہیں لایا, کیا کیا ہے, مجھے پھر پتہ نہیں ہے کیا, سانپ کو تو چلا گیا, میں کدھر ہوں, بس میں جاگ تھی بس. ٹھیک ہے. اور اور ایک میری آنٹ جو میرے پاس گزر گئی ہے, یہ میرے گھر میں بارش ہو رہی ہے, تو ہمارا گھر میں جو فرسٹ فرنٹ روم ہے نا, آفس ٹائپ ہے, اس سے پانی ٹپک رہا ہے سیلنگ سے اچھا تھوڑا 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 تھوڑا. تو میں کہتی ہوں مائی گاڈ, یہ تو سارے پیپر ویٹ ہو گئے, سارا کچھ, یہ تو یہی مجھے فکر تھی. وہ یہ پانی جو گرا تھا یہ صاف پانی تھا؟ صاف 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 پانی تھا, صاف پانی. ٹھیک ہے, انشاءاللہ بتاتے ہیں. صاف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور ایک کالر لائن پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام, کیسے ہیں؟ الحمدللہ, آپ کیسے ہیں, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. طبیعت پانی کیسے؟ الحمدللہ, اللہ کرم ہے, سب اچھے ہیں. آپ کو بس تکلیف دینی تھی کہ دعا کروانی تھی, جی, فادر کا انتقال ہو گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. لاسٹ ویک تھرسڈے, کل تھرسڈے 8 دن ہو جائیں گے اللہ کراچی میں. تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات کو بلند فرمائے. تو میں نے دیکھا آپ لائف کال میں ہیں, تو میں نے کہا آپ کو تکلیف دے دوں. رضوان بات کر رہا ہوں لیسٹر سے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ بتائیں. حاجی اسماعیل نام ہے میرے فادر کا. ٹھیک ہے, ضرور دعا کریں گے انشاءاللہ. دعا کی درخواست ہے بس, انشاءاللہ, اور کچھ کام نہیں ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم. اور ایک کال کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی جی مفتی صاحب, میں نے ایک خواب کی تعبیر پوچھنی ہے. جی, کیا دیکھا آپ نے؟ مفتی صاحب, وہ نا میری بہن نے خواب دیکھا ہے. جی جی. تو وہ کہتی ہے کہ میں نے اس طرح دیکھا ہے کہ میرے بھائی کا گھر ہوتا ہے, تو وہاں پہ ایک بیری کا درخت ہوتا ہے, تو اس کے اوپر بہت زیادہ بیر لگے ہوئے ہیں اور تیز ہوائیں چل رہی ہیں, تو وہ اتنے زیادہ بیر گر رہے ہیں نیچے. تو وہ کہتی ہے کہ میں ہوتی ہوں, میری بہن دوسری بہن ہوتی ہے, میرا بھائی ہوتا ہے اور بھابھی ہوتی ہے, تو ہم سارے جو ہے نا وہ براؤن اور گرین دونوں طرح کے بیر ہیں. تو جو براؤن بیر ہے نا, وہ چن چن کے ہم نا بڑے بڑے تھیلے ہیں, تو وہ بھر رہے ہیں بیروں کے. اچھا, ماشاء اللہ. تو وہ کہتی ہے اس طرح نا بہت زیادہ گر رہے ہیں بیر, اور ہوائیں بہت تیز چل رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو ہے تو وہ جو ہے نا درخت, وہ بھائی کے گھر لگا ہوا ہے. اچھا اچھا. ہاں جی. اور وہ جس بہن نے خواب دیکھا ہے نا, وہ بھی, اور یعنی سارے بہن بھائی جو ہے نا وہ 100 صلات کے پابند ہیں ماشاءاللہ. چلو یعنی انشاءاللہ کہ بتاتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ پتہ نہیں کس طرح کے لوگ ہوں گے, تو انہوں نے یہ خواب دیکھا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک. ٹھیک ہے مفتی صاحب, یہ خواب ہے, اس کی تعبیر بتا دیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ. اور ایک کال کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے مفتی صاحب؟ الحمدللہ, آپ کیسے ہیں؟ بس اللہ کا شکر ہے مفتی صاحب. 2 چھوٹے سے خواب پوچھنے تھے مفتی صاحب, جو میری 2 بیٹیوں نے دیکھے ہیں. جی فرمائیے. ایک میری بڑی بیٹی نے خواب دیکھا ہے کہ ہم سب فیملی پاکستان میں جا رہے ہیں, تو وہاں ایک بیٹی ہماری ادھر ہے, تو وہ کافی, اس کی صحت جو پہلے سے کافی کمزور ہے, تو اور اس کے دانتوں کے جو رنگ ہے نا وہ بدلے ہیں, جو ہے وہ وائٹ نہیں ہے اور کچھ رنگ ہو گئے ہیں اس کے جو دانت ہیں. اچھا. بس بڑی بیٹی نے یہ دیکھا اپنی چھوٹی بہن کے بارے میں. تو پھر اس کے بعد دوسرا خواب کیا ہے؟ دوسرا خواب جو میری سب سے چھوٹی بیٹی ہے, وہ دیکھتی ہے اپنی بڑی بہن کے گھر کے سامنے جو ڈرائیور ہے, اپنی گاڑی وہاں پارک کرتی ہے, تو وہاں اس کی گاڑی کی جیسے ایک اور آئیڈینٹیکل کار ہے, دونوں گاڑی سیم ہے. تو جب ایک گاڑی کو وہ کھولتی ہے تو دوسری بھی سیم طرح کھلتی ہے, 2 گاڑیاں سیم دیکھتی ہے. پھر گاڑی میں دیکھتی ہے, جب اس کو بند کرتی ہے, اس گاڑی میں جو ہے وہ سارا پانی سے بھر جاتی ہے, اندر سے گاڑی پانی سے بھر جاتی ہے. یہ خواب دیکھا اس نے. اچھا, تو اس گاڑی میں پھر نہیں بیٹھتی وہ؟ نہیں, اس میں نہیں بیٹھتی. ٹھیک ہے, انشاءاللہ بتا دیں. اوکے, بڑی مہربانی مفتی صاحب, اللہ آپ کو خوش رکھے. السلام علیکم. اور ایک کالر لائن پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام جی, میں محمد صدیق میرا نام, برمنگھم سے بول رہا ہوں. خیریت سے ہیں آپ؟ یا بات شکر اللہ کا, آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کرم ہے, فرمائیے. میں نے 3 ہفتے ہوئے خواب دیکھی تھی, تو اس کے بارے میں پوچھنا ہے. کیا دیکھا تھا؟
صاحب میں دیکھی ایسے کہ میرے والد صاحب نے پہلے 4 گز مسجد بنوائی تھی اچھا کسی زمانے میں، جی جی اس کو ہم نے شہید کر کے جامع مسجد بنا دی ہے. اچھا اچھا تو اس کے جو ہے نا وضو کرنے جگہ ہاں وہ اوپر ہے تو ٹیلٹ وغیرہ جو نیچے ہیں. اچھا جب وضو اور جو جماعت ہوتی ہے نا وہ سب برابر ہے. اچھا اور اوپر وہاں کیا؟ دیکھتا ہوں جو 2 کتے ہیں، ایک کالے رنگ کا ایک ڈبے رنگ کا، 2 رنگ کا ہے. اچھا وہ شاؤٹ کرتے ہیں ہمارے گھر کی طرف. وضو ایریے سے؟ جی ہاں، وہ مسجد کے اوپر جسے وضو کرتے ہیں نا وہاں سے وہاں بیٹھے ہوئے وہاں سے شاؤٹ کرتے ہیں. اس بارے میں پوچھنا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ بتا دیں. اوکے مہربانی. السلام علیکم. اور ایک کالر لائن پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوبارہ آپ ٹرائی کیجئے. جو سوالات آ چکے ہیں ان کا جواب دے رہے ہیں انشاءاللہ. سب سے پہلے ہمارے بھائی نے جو فون کیا کہ صدقہ نافلہ بچوں کی طرف سے نہیں دیا، یا وہ جو کیا جاتا ہے عقیقے کے وقت بالوں کے وزن کے برابر چاندی دینا. دیکھیے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس میں حدیث میں آتا ہے کہ الغلام مرتہن بعقیقتہ، بچہ جو ہے الولد مرتہن بعقیقتہ، بچہ عقیقے کی وجہ سے مرتہن ہوتا ہے. جس طرح گروی رکھا ہوتا ہے کوئی چیز آپ گارنٹی کے طور پر رکھتے ہیں، جب اس کا عقیقہ کر دیا جاتا ہے پھر وہ آزاد ہو جاتا ہے اور اس کی مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں، تکلیفیں دور ہو جاتی ہیں. تو بچپنے میں بچے کی طرف سے ایک عقیقہ کرنا یہ سنت ہے. لڑکے کی طرف سے 2 بکرے یا 2 لام دیے جاتے ہیں اور لڑکی کی طرف سے 1 بکرا یا 1 لام دیا جاتا ہے. اس کی یہ جو ہے بچپنے کے اندر جتنا جلد ہو سکے 7ویں دن اس میں عقیقہ کرنا یہ سنت مستحب ہے. اور اگر 7ویں دن کی رعایت نہ کر سکے تو 14ویں دن، پھر 21ویں دن، 28ویں دن، اس طرح رعایت کرنا یہ اچھا ہے. اور جب عقیقہ ہو جائے تو اس کے بعد اس بچے کے سر کے بال کاٹ دیے جاتے ہیں، جو ماں کے پیٹ سے آتے ہیں وہ بال کاٹ دیے جاتے ہیں، مونڈ دیے جاتے ہیں، اور ان بالوں کے وزن کے برابر اندازے سے صدقہ کر دیا جاتا ہے. چاندی تقریباً آج کل 5 پاؤنڈ آپ دے دیں تو اس کے وزن کے برابر آپ نے چاندی دے دیا، اس سے زیادہ ہی دے دیے. تو یہ ہے بچپنے کے لیے. اگر کسی بچے کا عقیقہ اب تک نہیں ہوا، ہماری بہن نے بھی اس طرح یہ مسئلہ پوچھا ہے، اگر وہ بچپنے میں عقیقہ نہیں ہوا تو اب یہ عقیقہ کرنا لازم نہیں رہا بلکہ سنت بھی نہیں رہا. ویسے ہی اگر وہ آپ چاہتی ہیں کہ اس کی طرف سے کچھ صدقہ دیا جائے تو پھر ضروری نہیں کہ جانور ہی ذبح کیا جائے، ویسے بھی نقد بھی دیا جا سکتا ہے، کپڑا بھی دیا جا سکتا ہے، کسی بیمار کو دوائیں بھی دلائی جا سکتی ہے، کسی طالب علم کی کتابیں بھی خرید کر مدد کی جا سکتی ہے. اور یہ سوچے کہ اس کا جو ثواب ہے وہ ہمارے بیٹے کے لیے یا ہمارے بچوں کے لیے پہنچا دیجئے، اور اس کی طرف سے تمام آفات بلائیں اللہ تعالیٰ دور فرمائیں. یہ صدقہ ہے. ایک اور کالر لائن پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب جی خیریت سے آپ؟ جی آپ ٹھیک ہیں مفتی صاحب؟ الحمدللہ. فرمائیے. مفتی صاحب میری وائف نے 2 خواب دیکھے ہوئے. جی. ایک تو پچھلے ہفتے دیکھا تھا کہ جو ہال ہوتا ہے نا اس میں ساری مکڑیاں ہیں، مکڑیوں کے جالے ہیں، اور جب میری وائف اسے صاف کر رہے، صاف تو کر دیا لیکن ایک مکڑی اس پہ چپک گئی ہے. اور دوسرا خواب ہے کہ اس کے دائنے سائڈ میں نکلی دانت ہے، وہ دانت گر کے ان کی زبان پہ آ گیا، اس کے بعد انہوں نے ہاتھ میں لے لیا. تو وہ دانت ویسے بھی نقلی ہے؟ جی ہاں نکلی ہے. گرا منہ کے اندر، اس کے بعد منہ سے انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ بتاتے ہیں. جی. اینڈ اپنے ابا کو مرے ان کو بہت خواب میں دیکھتے ہیں، بہت زیادہ. انتقال ہو چکا ان کا. کب انتقال ہوا ان کا؟ کب انتقال ہوا؟ 2 سال ہو گئے. اچھا اچھا ٹھیک ہے انشاءاللہ. ایسی حالت میں دیکھتے ہیں؟ سفید کپڑوں میں دیکھتے ہیں؟ جی سفید کپڑوں میں دیکھتے ہیں. کبھی قرآن پڑھتے ہیں، کبھی اچھی حالت میں دیکھتے ہیں، کبھی سفید کپڑوں میں دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ بتاتے ہیں. السلام علیکم. اور ایک کالر لائن پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. فرمائیے. جی فرمائیے.
جی مجھے ایک خواب کی تعبیر پتہ کرنی تھی. جی فرمائیے. جی میرے ابو جو فوت ہو چکے ہیں، میں نے ان کو خواب میں دیکھا ہے. کیا دیکھا؟ وہ ان کو دیکھا ایک گھر میں ہے، ان کا ایک گھر ہے، لیکن ان کے چہرے پہ جو کوئی نہ کسی نہ خوشی نہ غمی، کسی قسم کی کوئی تاثرات نہیں ہوتے ہیں. ہم لوگ ان سے ملنے جاتے ہیں. اچھا. تو ان کے پاس سرونٹس بھی ہوتے ہیں جو ان کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہم گھر جاتے ہیں تو سرونٹ گھر سے نکل جاتے ہیں. یہ سرونٹ کون ہوتے ہیں؟ آپ ان کو جانتی ہیں؟ نہیں، وہ اس ملک کے لوگوں کی طرح کوئی لباس پہنے ہوئے لوگ جو ہوتے ہیں وہ سرونٹس ہوتے ہیں. اچھا. تو پھر اس کے بعد ہم تھوڑا سا مل کے ہم ان کو واپس جانا چاہتے ہیں. تو میری امی کہتی ہیں ابو سے کہ آپ یہیں پہ رکیں، ہمارے ساتھ باہر دروازے تک نہ آئیں کیونکہ آپ کو دکھ ہوئے گا، ہم لوگ آپ کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. جی. پھر ہم لوگ گارڈن میں آ جاتے ہیں، تو گارڈن میں ابھی کھڑے ہوتے ہیں تو ابو آ جاتے ہیں وہاں پہ. اچھا. ان سے تھوڑی بہت بات کرتے ہیں، پھر ان کو نا میں خداحافظ کہتی ہوں تو وہ دوسرے منہ کر لیتے ہیں، کہتے ہیں تمہاری امی نے منع کیا تھا نہ دیکھو. اچھا. تو میں ہنسنا شروع ہوتی ہوں کہ امی کی بات ابو مان رہے، اتنی فرمانبرداری کر رہے ہیں، مجھے خداحافظ نہیں کہہ رہے. اچھا. پھر اس کے بعد میرا خواب ختم ہو جاتا ہے، ہم لوگ آ جاتے ہیں اور ان کے سرونٹ دوبارہ ان کے گھر میں چلے جاتے ہیں. تو وہ سرونٹ جو دیکھے آپ نے، یہ ریئل لائف میں ان کے کوئی خادم تھے اس طرح؟ اینڈ ویسے تو جب وہ بیمار یا ایسے ڈیتھ ہونی اس وقت تو تھے، یعنی کہ میرے ابو آرمی میں تو ان کے تو سرونٹ تھے ان کی خدمت کرنے کے لیے، لیکن وہ جو دیکھیں لوگ وہ انہوں نے اس ملک کا لباس پہنا ہوا، اس ملک کی طرح کے لوگ. اچھا ٹھیک ہے، انشاءاللہ بتاتے ہیں. جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور ایک کالر لائن پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مفتی صاحب، اللہ کی رحمت کا سایہ ہو آپ پر اور آمین. آپ کے اہل خانہ پر. آمین آمین. جناب، آپ کا جو انداز ہے، کتنی پرخلوص انداز اور حلیمی سے آپ بات کرتے ہیں، واقعی انسان ہر بار کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے، بلکہ بہت کچھ سیکھتا ہے. ایک بات ہے جو پریشان کر رہی ہے حال میں، کیا؟ وہ یہ کہ بچپن سے ہم سنتے آئے ہیں کہ اگر قبرستان میں اگر کسی کو دفنا کر آئے ہیں تو 3 دن تک نہیں جانا چاہیے. اچھا. لیکن یہاں میں نے حال ہی میں دیکھا ہے، وہ دوپہر کو انہوں نے دفنایا، رات کو وہ گئے قبرستان پر، شام کو دوسرے دن اور پھر تیسرے دن پھول وغیرہ چڑھائے اور سب قبر وغیرہ پر پانی پائے. کیا یہ صحیح ہے یہ کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، یہ اجازت ہے اس کی کہ اس پر ذرا روشنی ڈال دے تو مہربانی ہوگی. انشاءاللہ. جزاک اللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور ایک کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. جی مفتی صاحب، میں نے ایک میری خواب ہے تو ایک میرا سوال پوچھنا. میں جی کیا خواب دیکھا؟ خواب میں نے دیکھا جیسے میں نے میری ایک بیٹی، میرا بیٹا ہوا سمندر کے کنارے. ہلو جی جی، آپ کی آواز کٹ رہی ہے ذرا. سمندر کے کنارے پہ ہم لوگ جی. تو اچانک میری بیٹی نا چلنے لگ جاتی ہے، تو میں کہتی ہوں یہ تو بھیگ جائے گی، تو میرے پاس اور کپڑے بھی نہیں ہے، تو میں جلدی دینی نا اس کو پکڑ لیتی ہوں. جب میں پکڑتی ہوں نا تو ہم لوگ پھر ایک دم، مجھے نہیں پتا چلتا، ایک دم جب میں دیکھتی ہوں تو ہم لوگ سمندر کے مڈل چلے جاتی ہے، مڈل میں چلے جاتے ہیں سمندر کے. تو جو میرا بیٹا ہوتا نا میرے پاس، تو وہ ایک دم نیچے چلے جاتا، پانی کے نیچے چلے جاتا. تو پھر میں اس کے بعد میں کہتی ہوں کوئی ہے تو میری ہیلپ کرے، میری کوئی مدد کرے. تو ایسے پکارتی ہوں، جب میں پکارتی ہوں تو ایک بندے کو میں دیکھتی ہوں تو وہ آ جاتا میری ہیلپ کرنے. تو جب وہ ہیلپ کرنے آ جاتا نا تو ہم لوگ دونوں پھر بھی نیچے چلے جاتے پانی میں. تو وہ بندہ ہم ڈھونڈنے لگ جاتے اپنے بیٹے کو. تو جب نیچے جاتے ہیں نا پانی کے تو دیکھتے ہیں وہ بہت ڈفرینٹ کلر کا وہ کیا سامان ہوتا، ڈفرینٹ. تو جب میں دیکھتی ہوں، میں ڈھونڈتی ہوں نا، بیٹا تو نہیں میرا ملتا، لیکن جب میں دیکھتی ہوں تو میرے ہاتھ میں نا 2 یا نماز آ جاتے ہیں. تو وہ ایک براؤن کلر کا ہوتا، ایک سرخ کلر کا ہوتا، 2 یا نماز ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد میری اکھی کھل جاتی ہے. اچھا، یہ بیٹا کتنے سال کا ہے آپ کا؟ میرا بیٹا 14 سال کا ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، انشاءاللہ بتا دیں. اور دوسرا کیا تھا آپ کا سوال؟ دوسرا سوال
था, मैंने पूछना था वो जो ग्रुप के साथ जाती है उम्रा, जो हज पर औरतें जाती है, वो हज पर जा सकती है ग्रुप के साथ ठीक है, अकेली? इंशाल्लाह बताते हैं ये भी। अकेली जी बताएंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। और एक और लाइन पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है मुफ्ती साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब, एक ख्वाब का आपसे पूछना था। जी। मुझे ख्वाब आई है कि मैं एक छोटे से कमरे में हूँ, तो उसकी दीवारें अच्छे से ग्लास से बनी हुई है, सी थ्रू। तो क्या कहते हैं, उसके ऊपर कोई चीज जैसे शैतान की तरह की चीज आके बैठी है और मुझे उसने जलाने की कोशिश किया। तो मैंने कहा कि मैं हिलूं, तो मैं हिल नहीं सका। तो वो मुझे कहते हैं जैसे उसने मुझे जलाया मेरी आंख खुल गई है, और जैसे मेरी आंख खुली है तो मुझे इतना सख्त डर लगा है, ऐसे तक कोई चीज कमरे में मेरे साथ है। तो मैंने कुल और आयत कुर्सी पढ़ी और फिर हो गया। और पहले भी इसी तरह मेरे पास एक बार हुआ है कि मैं रात को उठा हूँ और मैं हिल नहीं सकता था, और उसी तरह मुझे बहुत सख्त डर लग रहा था कमरे के अंदर, और मैं बिल्कुल हिल नहीं सकता था काफी देर तक। और फिर मैं कुल और पढ़िया, तो फिर मैं दोबारा। ये अक्सर होता है आपको जो इस तरह का कैफियत होती है? अक्सर तो नहीं होता, पर ये एक दो बार अब हो चुका है। और जब मैं हिल नहीं सकता था, ऐसे लग रहा था कि मेरे कोई चीज कमरे में कोई, जैसे होता है ना कुत्ता राउंड मारता है, छलांगे मारता है, इस तरह था कि कोई चीज छलांगे मारी है मेरे बेड के ऊपर। मुझे इतना सख्त डर लग रहा था, मैं आंखें नहीं खोली, मैं बस पढ़ता रहा। ठीक है, इंशाल्लाह बताते हैं। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। और एक और को शामिल कर दें प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब बोल रहे हैं? जी फरमाइए। जी, मेरे ना ख्वाब है, मैंने आपको बताना है कि मैं ना ख्वाब में मेरी अम्मी आते हैं जो फौत हो चुके हैं। अच्छा। तो वो मुझे चूड़ियाँ देते हैं, जैसे गोल्ड की ना चूड़ियाँ होती हैं, रेल गोल्ड की। ये चूड़ियाँ देते हैं, और उसके साथ ना एक और गजरा होता है। तो वो बहुत अच्छा डिज़ाइन होता है, मुझे लेकर बहुत खुश होती हूँ ना, उसको देख कर के डिज़ाइन बहुत अच्छा है। मैं पहनती हूँ चूड़ियाँ, फिर उसके साथ बहुत चौड़ा जैसे ना वाइट होता है, एक और गजरा होता है उनके साथ। तो आप उनको क्या कहती हैं? लेकर कुछ देती हैं आप उनको या? नहीं, वो मुझे देती है, मेरी अम्मी मुझे देती हैं। ठीक है, इंशाल्लाह बता। मेरी अम्मी जब फौत हो चुकी है ना, तो वो आते हैं ख्वाब में देते हैं। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। और एक कॉलर लाइन पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी फरमाइए। हाँ जी, मैंने बस ख्वाब था वो, उसके बाद भी पूछनी थी। वो ना मेरे भाई है ना, उसकी फैमिली सब मूव हो जाते हैं, अपना घर है उनका, अपने घर में रह रहे हैं, अपना खरीदा हुआ घर है, तो वो किसी दूसरे इलाके में चले जाते हैं जो इतना अच्छा भी नहीं होता है, और किराए के मकान में रहते हैं, तो वहाँ पे शिफ्ट हो जाते हैं। तो इसका बस इतना था सिर्फ। तो ये ख्वाब में आपने देखा कि मूव हो गए, वरना हकीकत में वो मूव नहीं हुए हैं? हाँ, हासिल में नहीं हुए हैं, बस अपना घर है वहाँ पे उनका है जहाँ पे रह रहे हैं, वो छोड़ के ना तो फिर किराए के घर में चले जाते हैं, और वो भी किसी अच्छे से एरिया नहीं होता है, तो वहाँ पे चले जाते हैं। तो उसकी मुझे समझ नहीं आई कि अपना घर होते हुए क्यों मूव हो गए हैं। तो बस इतना सा ख्वाब था बस। ठीक है, इंशाल्लाह बता देंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दूसरा जो आपका सवाल था हमारे भाई का, पहला कॉल जो था कि आबे ज़मज़म के पानी में कोई चीज़ मिक्स करना, इसका जवाब ये है कि जी हाँ, आबे ज़मज़म के पानी में दूसरा पानी मिक्स कर देंगे तब भी वो ज़मज़म ही की तरह तासीर रखता है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मिला सकते हैं आप। फिर हमारी एक बहन ने फ़ोन किया था कि अमेरिका में उनके भाई हैं, उन्होंने ये ख्वाब देखा कि एक कज़न है जो बहुत गरीब है, वो भाई के सामने कुछ चॉकलेट ला के देते हैं और उसमें सोने के ये होते हैं। तो भाई उनको कहते हैं कि आपके इतना सब सोना क्यों लाया, आप ख़ुद ही रख लें। वो कहते हैं नहीं, मैंने आपके लिए लाया है। ये जो ख्वाब है इसमें यह है कि उस कज़न से जो गरीब है उससे कोई फ़ायदा इनको पहुंचेगा, चाहे माली फ़ायदा ना हो लेकिन किसी भी शक्ल में फ़ायदा आपके भाई को पहुंचेगा। ये इशारा दिया गया इस ख्वाब में। दूसरा जो आपने बताया कि अब्बू जान जिनका इंतकाल हो चुका है वो लेटे हुए हैं, और भाई जो हैं वो भी कंबल ओढ़कर अब्बू जान के साथ लेटते हैं, और जब ऐसा लगता है कि बच्चे शोर कर रहे हैं वो कहते हैं कि बच्चे के शोर से अब्बू जान डिस्टर्ब होंगे। अब्बू जान की मोहब्बत जो भाई के दिल में उसको ज़ाहिर किया गया है
کہ انتقال کے بعد بھی وہ والد صاحب کے پاس سو رہے ہیں، اس کا مطلب ان کا تعلق ان سے بہت اچھا ہے اور ابھی بھی ان کو فکر ہے اس بات کی کہ والد صاحب کو تکلیف نہ پہنچے۔ پھر اس کے بعد جو آپ کا سوال تھا کہ عقیقہ نہیں کر سکے بچوں کا اور اب وہ بڑے ہو گئے، تو اس کا جواب آ چکا کہ بڑے ہونے کے بعد عقیقہ نہیں ہوتا۔ ویسے اگر آپ صدقہ کرنا چاہتی ہیں تو کچھ بھی صدقہ کر سکتی ہیں، اب جانور ذبح کرنا مستحب نہیں ہے۔ انشاءاللہ بریک کے بعد بقیہ سوالات کے جوابات دیے جائیں گے۔ ناظرین کرام، آپ پروگرام دیکھتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔